السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار وعن ابي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى انه قال يا عبادي اني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا رواه مسلم فی صحیح. محترم حاضرین، اسلامی بھائیوں، دینی ساتھیوں، اللہ رب العالمین کا بے پایا فضل و احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یہاں پر جمع ہو کر کتاب و سنت کی کچھ باتیں سننے سمجھنے کی اللہ نے توفیق عنایت فرمائی. یہ ایک تربیتی مجلس ہے اور موضوع آپ نے سماعت کیا ظلم کا انجام. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے اور اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو عدل اور انصاف کو قائم کرنے کی تعلیم دی ہے اور تاکید فرمائی ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا کہ رسولوں کی بعثت کا مقصد کتاب، یعنی کتابیں جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہیں ان کے نزول کا مقصد اور میزان کے قائم کرنے کا مقصد اللہ نے یہ بتایا، لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ لوگ انصاف کے قائم کرنے والے بن جائیں. دراصل ظلم اور زیادتی یہ سماج اور معاشرہ کا ایک ایسا روگ ہے، ایک ایسا مرض ہے کہ بہت سارے لوگ عقل و دانش کے باوجود، سمجھنے کی صلاحیت رکھنے کے باوجود لوگ اس چیز کا شکار ہو جاتے ہیں اور آدمی بعض دفعہ عمدن و قصدن ایسے ایسے مظالم، ایسی ایسی زیادتیاں انجام دیتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی پکڑ، اللہ کا خوف، اللہ تعالیٰ کی خشیت کا صحیح معنوں میں، ایمانی پس منظر میں اگر آدمی کو اس کا علم ہو، اس پر صحیح طرح سے یقین ہو، تو انسان کبھی اس طرح کا اعمال نہیں کر سکتا ہے. یہ بہت بڑی چیز ہے میرے بھائیوں کہ اگر ہم اور آپ غور کریں تو آج جس سماج، جس معاشرہ میں ہم اور آپ زندگی گزار رہے ہیں، مختلف طرح کے لوگ اس سماج کا حصہ ہوتے ہیں. ہم بھی اسی سماج میں، سماج کا ایک حصہ ہیں، اور اس حیثیت سے اگر غور کریں تو دیکھیں کہ ہم خود اپنی زندگیوں پر اگر نظر ڈالیں اور غور کریں تو بعض دفعہ ہم بہت سارے ایسے اعمال، ایسے کام اور ایسی چیزیں کرتے ہیں جو بہت حد تک ظلم اور زیادتی کا ذریعہ ہوتی ہیں، اور وہ چیزیں اللہ کے یہاں مظالم کہلاتی ہیں، لیکن انسان صحیح معنوں میں اس کا احساس نہیں کر پاتا ہے. جبکہ آپ دیکھیں، علماء نے ظلم کی جو تعریف کی ہے وہ تعریف بڑے ہی وسیع پیمانے پر علماء نے چھوٹی بڑی ہر اس زیادتی کو ظلم کے دائرے میں داخل کیا ہے. علماء نے ذکر کیا وضع الشیء فی غیر محلہ، ظلم کہتے ہیں کسی چیز کو اس کی اصل جگہ سے اٹھا کر کسی ایسی جگہ میں رکھ دینا جو حقیقت میں اس کا محل اور اس کا مقام نہیں ہے. یا علماء نے ایک دوسری تعریف یہ بھی بیان کی ہے
کہ التصرف فی ملک الغیر بغیر اذن، ایک آدمی کا کسی کے حق میں، کسی کی شے میں، کسی کی چیز میں تصرف کرنا، جس کا بغیر اجازت کے تصرف کرنا جو حق اسے حاصل نہیں ہے، یعنی آدمی کسی دوسرے کی ملکیت میں ہاتھ ڈالے، کسی دوسرے کے متاع، ساز و سامان اور ایسی چیزوں میں تصرف کرے جس کا اسے حق حاصل نہیں ہے، اس نے اجازت نہیں دی ہے، لیکن وہ آدمی اس میں جو ہے ہاتھ ڈالتا ہے۔ تو اس حیثیت سے علماء نے جو تعریف کی ہے، اس دائرے میں اگر ہم اور آپ غور کریں تو یعنی انسان جب بھی کوئی ایسا قدم اٹھاتا ہے جو اس کے حدود اور دائرے سے باہر ہوتی ہے، تو وہ آدمی کیا ہے، کہیں نہ کہیں ظلم کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے۔ اسی بنیاد پر آپ ہمیں اور آپ کو غور کرنا چاہیے کہ ہماری اپنی زندگیوں میں ایسی بہت ساری چیزیں اور بہت سارے مواقع آتے ہیں جہاں انسان اپنے نفس پر کنٹرول نہیں رکھ پاتا۔ انسان اس چیز کو جانتے بوجھتے ہوئے بھی بعض دفعہ اس طرح کا اقدام کر جاتا ہے جو حقیقت میں وہ چیز ظلم کہلاتی ہے، اور ظلم کا انجام یہ شریعت کے اندر انتہائی بھیانک انداز میں بیان کیا گیا ہے۔ اگر اس بات کو غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے اس حدیث قدسی میں، جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح کے اندر نقل کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی، اے بندو، اے میرے بندو، میں نے اپنے آپ پر ظلم کو حرام کر لیا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کو یہ بات بیان کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا خالق ہے، ہمارا مالک ہے، رازق ہے، اللہ تعالیٰ کے بے پناہ احسانات ہیں، اللہ رب العالمین ان ساری چیزوں کے باوجود، قدرت کاملہ کے باوجود، اللہ رب العالمین کا جو نظام قائم ہے دنیا میں اور جو نظام آخرت میں اللہ تعالیٰ کے یہاں ہے، وہ عدل پر قائم ہے، انصاف پر قائم ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کے ساتھ پورا پورا انصاف کرے گا۔ اللہ رب العالمین اسی لیے بیان کرتا ہے کہ میں نے اپنے آپ پر ظلم اور زیادتی کو حرام کر دیا ہے، اور اس چیز کو ہم نے تمہارے درمیان بھی حرام بنا دیا ہے، تاکہ تم ایک دوسرے کے اوپر ظلم نہ کرو، ایک دوسرے پر کسی طرح سے زیادتی نہ کرو۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث قدسی کے اندر بیان فرمایا۔ اسی لیے ظلم کا دائرہ اتنا وسیع ہے کہ چاہے انسان بعض دفعہ زبان سے ظلم کرتا ہے، بعض دفعہ ہاتھ، اعضاء و جوارح سے ظلم کرتا ہے، بعض دفعہ اس سے آگے بڑھ کر کے انسان اور بڑے بڑے مظالم کا ارتکاب کرتا ہے، تو یہ چیز جو ہے ظلم کہلاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث کے اندر بیان فرمایا، اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامة، تم اپنے آپ کو ظلم و زیادتی سے بچاؤ، اس لیے کہ یہ قیامت کے دن جب انسان اللہ کے یہاں نور اور روشنی کا خواہش مند ہوگا، ضرورت مند ہوگا کہ انسان پل صراط کو پار کرنے کے لیے روشنی اسے مل جائے، جیسا کہ قرآن نے بیان فرمایا کہ اہل ایمان کو اللہ رب العالمین ایک نور عنایت کرے گا، تو ظالموں کو اللہ تبارک و تعالی اندھیرا دے گا، تاریکی عنایت کرے گا، اور وہ روشنی سے محروم کر دیے جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر اس بات کو بیان فرمایا ہے۔ تو اس حیثیت سے ہمیں اور آپ کو جاننا چاہیے کہ ظلم یہ ایک بدترین قسم کی بد اخلاقی ہے، جس سے ایک مسلمان کو بچنا چاہیے، اپنے اعضاء و جوارح کو، اپنے اخلاق و کردار کو اس طرح سے ڈھالنا چاہیے کہ کبھی انسان اپنی زبان سے کسی کا دل نہ دکھائے، اپنے ہاتھ کا کبھی غلط استعمال نہ کرے، کبھی اس کے ذریعہ سے کسی کے ذات کو کوئی ایسی ٹھیس نہ پہنچے جو مظالم اور ظلم اور زیادتی کے قبیل سے ہو۔ اسی لیے آپ دیکھیں علماء نے ظلم کی تین بنیادی قسمیں بیان فرمائی ہیں۔ ظلم کی ایک قسم بندے اور اللہ کے درمیان ہے، دوسری قسم بندے کا بندے کے ساتھ ہے، اور تیسری قسم انسان کا خود اپنے آپ پر ظلم کرنا ہے۔ یہ تین قسمیں علماء نے ظلم کی بیان فرمائی ہیں، اور اس میں ہر ایک قسم اپنے اندر بدترین قسم کی شناعت لیے ہوئی ہے۔
اگر آپ اس پر غور کریں گے کہ ایک آدمی کا، ایک مسلمان کا اللہ کے ساتھ اللہ کے حقوق میں زیادتی کرنا، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں پیدا کیا ہے تو ہمارے اوپر اللہ کا حق ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں، اس کی بندگی کریں، اس کی تابعداری کریں، اس کی وحدانیت، اس کی ربوبیت کو پہچانیں۔ اور ایک آدمی اگر اللہ رب العالمین کے حق میں زیادتی کرتا ہے، یعنی اللہ کے ساتھ کسی غیر کو شریک کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی بھی طرح کی ادنا سے ادنا عبادات کو کسی غیر کی طرف پھیرتا ہے، تو یہ چیز ظلم اور زیادتی کہلاتی ہے، اور یہ ظلم اللہ کے ساتھ بدترین قسم کا ظلم ہے جسے ہم شرک کہتے ہیں۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، یہ شرک کیا ہے؟ سب سے بڑا ظلم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ظلم جو ہے، شرک، کفر، نفاق، اسے علماء نے ظلم کی شکلوں میں سے بیان کیا ہے۔ تو اس مناسبت سے ہمیں جاننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ انسان کا ظلم، یعنی اللہ ہمارا خالق ہے لیکن ایک آدمی جب دعا کرے تو غیر اللہ سے دعا کرے، اللہ رب العالمین ہمارا پیدا کرنے والا ہے، روزی دینے والا ہے، ہمیں شفا دینے والا ہے، لیکن ایک آدمی جب استمداد کرے، مدد طلب کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ غیر کو شریک کر لے، غیر سے استمداد کرے، نظر و نیاز غیر اللہ کے لیے مانے، یہ ساری چیزیں اگر اس میں ادنا درجے کا انحراف اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیر کی طرف انسان پھیر رہا، اس لیے کہ آپ دیکھیں یہاں ظلم کی پوری تعریف فٹ آتی ہے، یہ حق اللہ کا ہے اور ایک مومن بندے پر لازم ہے، عدل یہ ہے، انصاف یہ ہے کہ اللہ کا حق اسے دے، لیکن آدمی اگر اللہ تعالیٰ کے اس حق میں ادنا سا تصرف کرتا ہے اس حیثیت سے کہ اسے غیر کو اس میں شریک کر دے رہا ہے، تو گویا اللہ تعالیٰ کے حق کو کسی غیر کو دے رہا ہے، اور یہی چیز ظلم کہلاتی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں یہ آیت کریمہ جب نازل ہوئی جو ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر دوسری جگہ بیان فرمایا الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ خلط ملط نہیں کیا، زیادتی کے ساتھ خلط ملط نہیں کیا، لہم الامن وہم مہتدون، تو وہ امن و امان پانے والے ہیں اور وہی ہدایت یافتہ ہیں۔ تو یہ آیت کریمہ جب نازل ہوئی تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو کے اوپر بڑی گراں گزری آیت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ اکرام آئے، دریافت کیا اللہ کے نبی ایون عالم یظلم، اللہ کے نبی ہم میں سے کون آدمی ہے جو اپنے آپ پر ظلم نہیں کرتا یا کہیں کسی طرح سے اس سے اپنے بیوی بچوں کے بارے میں، لین دین کے بارے میں، معاملات کے بارے میں کہیں ایسی بے اعتدالی ہو جائے، اس طرح سے انسان کس حد تک اپنے آپ کو محفوظ رکھ پائے گا؟ تو یہ چیز تو ہو سکتی ہے انسان سے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر بیان فرمایا کہ جو چیز تم سمجھتے ہو وہ نہیں ہے، لیسا ہوا کما تظنون، معاملہ ایسا نہیں ہے جیسا تم سمجھ رہے ہو، بلکہ انما ہوا کما قال لقمان لابنہ، جو حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے لیے کہا تھا، اصل میں یہاں ظلم سے مراد وہی ظلم ہے، کیا ہے کہ یا بنی لا تشرک باللہ، اے بیٹے تم اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو، بے شک شرک جو ہے یہ عظیم ترین گناہوں میں سے ہے، عظیم ترین ظلم ہے۔ تو اس حیثیت سے آپ دیکھیں کہ یہ ظلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ انسان کا کسی بھی حیثیت سے روا رکھنا یہ بدترین قسم کے مظالم میں سے ہے، اور انسان اس کی وجہ سے مشرک قرار پاتا ہے، اور شرک کا انجام یہ بدترین انجام ہے، جو کتاب و سنت کے اندر وضاحت اور صراحت کے ساتھ بیان کیا گیا کہ اس کے اوپر جنت حرام کر دی جاتی ہے اور دائمی طور پر مشرک کا ٹھکانہ جہنم ہوتا ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں، غور کریں کہ ظلم کی دوسری قسم یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی مخلوق پر ظلم کرے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق، انسان، حیوانات، ایسے لوگوں پر انسان ظلم اور زیادتی کرے، یہ چیز بھی بدترین قسموں میں سے ہے کہ ایک آدمی اس طرح سے ظلم اور زیادتی کرے غیر اللہ جو ہے دوسروں کے ساتھ۔ جیسے آپ دیکھیں امام سفیان ثوری رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی کا ان لقیت اللہ تعالی بسبعین ذنبا فی ما بینک و بین اللہ تعالی،
اگر تم اللہ تعالیٰ سے جو ہے اگر تم اللہ رب العالمین سے 70 گناہ لے کر کے اللہ رب العالمین سے ملاقات کرو جو تمہارے اور اللہ کے درمیان ہے، وہ زیادتی، وہ مظالم، وہ کوتاہیاں، وہ کمیاں تمہارے اور اللہ کے درمیان ہے، یہ بہتر ہے اس بات سے کہ تم کسی بندے کے حق اور کسی بندے پر ادنا سا ظلم کر کے اللہ رب العالمین سے ملو۔ اس میں امام سفیان ثوری رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے کہ چونکہ بندوں کے جو حقوق ہیں، بندوں کے ساتھ جو زیادتی کا معاملہ ہے، یہ بعض حیثیتوں سے حقوق اللہ کے اوپر بڑھا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے حق کو معاف کر سکتا ہے، لیکن بندوں کے جب حقوق کا معاملہ آئے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس میں پوری طرح سے بدلہ دلوائے گا۔ ایک آدمی، اللہ تبارک و تعالی اگر وہ بندہ اپنا حق معاف کرنے کے لیے راضی نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس پر پوری طرح سے گرفت کرے گا۔ تو اس مناسبت سے امام سفیان ثوری رحمہ اللہ نے ذکر کیا کہ ایک آدمی کا بندوں کے حقوق میں ادنا سی زیادتی کرنا، ظلم کرنا، یہ اس کا انجام انتہائی بدترین ہے، اور اس میں ایک مسلمان کو بہت ہی محتاط رہنا چاہیے۔ آپ دیکھیں قولی اور عملی طور پر بہت سارے مظالم ہماری زندگیوں کا حصہ ہوتے ہیں۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ شعوری طور پر، غیر شعوری طور پر، ہم ایسے اعمال کا ارتکاب کرتے ہیں کہ جس میں، میرے بھائیوں، کبھی کسی آدمی کا دل دکھ جاتا ہے، کبھی کسی کی غیبت کر جاتے ہیں، کبھی کسی کا استہزا کر جاتے ہیں، کبھی کسی پر طعن و تشنیع کرتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں یہ ظلم کے قبیل سے ہیں، یہ کبائر میں سے ہیں، اور علماء نے اس چیز کو ظلم کی شکلوں میں سے بیان کیا ہے۔ زبان سے کسی کو تکلیف پہنچانا بھی کیا ہے؟ یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے کہ انسان زبان سے کسی کی تکلیف پہنچائے، کسی کا استہزا کرے، مذاق کرے۔ اور آج ہم اور آپ جس زمانے میں، جس دور میں زندگی گزار رہے ہیں، یہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے، اور اس زمانے میں ایک آدمی کا ہتک کرنا، اس کی عزت و آبرو کو پامال کرنا، اس کے تئیں جو ہے جس طرح سے انسان چاہے اس پر حکم لگائے، افترا بازی کرے، یہ انسان کے لیے بہت آسان سی چیز ہے۔ اور آدمی اسی مناسبت سے آپ دیکھیں کہ ایک آدمی کے ہاتھ میں موبائل ہے، آدمی فون پر گفتگو کر رہا ہے، کرتے کرتے گالیاں دینا شروع کر دیتا ہے۔ ایک آدمی بعض دفعہ ایسی ایسی چیزیں کان کے تعلق سے، آنکھ کے تعلق سے، ہاتھ کے تعلق سے، آپ بہت سارے لوگوں کو ایسے بھی آپ دیکھیں گے دینی مسئلوں میں گفتگو کرتے ہیں، لیکن انہیں اتنا بھی احساس نہیں ہوتا، اور دینی مسائل میں گفتگو کرتے کرتے ظلم اور زیادتی کی اس انتہا کو پہنچتے ہیں کہ ایک دوسرے کو مسلکی اختلاف کی بنیادوں پر برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں، اور ذاتیات تک پر اتر جاتے ہیں، اور اس پر کس طرح کی تبرہ بازی اور طعن و تشنیع کی شکلیں اور صورتیں، جسے ہم اور آپ بیشتر میڈیا میں اور واٹسپ پر، فیس بک پر ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ چیزیں کیا ہیں؟ یہ زیادتی کے قبیل سے ہیں، ظلم کے قبیل سے ہیں۔ شریعت اسلامیہ نے ان چیزوں میں ہمیں اور آپ کو متنبہ کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث کے اندر فرماتے ہیں، المستبان ما قال فعل البادی، دو گالی دینے والے آپس میں جب ایک دوسرے کو گالی دیتے ہیں تو اس کا وزر اور گناہ یہ ابتدا کرنے والے پر ہوتا ہے، جس آدمی نے گالی کا آغاز کیا ہے یہ اس کا گناہ اس کے اوپر ہوتا ہے۔ اور پھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ما لم یعتدی المظلوم، جب تک کہ مظلوم جسے گالی دیا جا رہا ہے وہ ظالم پر زیادتی نہ کرے، جب تک کہ مظلوم ظالم پر زیادتی نہیں کرتا، یعنی پلٹ کر کے اس کا اور بدترین جواب نہیں دیتا، گالی گلوج نہیں دیتا، تو اس وقت تک گالی کی پوری وبال یہ اس آدمی پر ہوا کرتی ہے جو آدمی گالی دینے کا آغاز کرتا ہے، گالی دینا شروع کرتا ہے۔ تو یہاں آپ دیکھیں، جس شخص کو گالی دیا جا رہا ہے اللہ کے نبی نے اسے مظلوم قرار دیا ہے، اس کا لازمی نتیجہ ہوا کہ جو آدمی گالی دے رہا ہے وہ گویا ظالم ہے، اور جس کو گالی دی جا رہی ہے وہ شخص مظلوم ہے۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہماری زبان سے جو بے اعتدالیاں ہوتی ہیں میرے بھائیوں، یہ بھی ایک طرح کا ظلم ہے، زیادتی ہے، اور ان چیزوں کو بھی انسان کو ایسی چیزوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے، اور اپنی زبان، اپنے اعضاء و جوارح کو حتی الامکان ایسی چیزوں میں ملوث کرنے سے بچنا چاہیے۔ ایسے ہی آپ دیکھیں، ظلم اور زیادتی عملی طور پر
عملی طور پر اگر آپ دیکھیں تو آدمی کا ایک بڑا مطلب سماج کے اندر ایک پھیلا ہوا ایک بدترین قسم کی شکلیں اور صورتیں، قتل و غارت گری، قتل و غارت گری، کسی کی عزت و آبرو پر حملہ کرنا اور دیگر بہت ساری چیزیں، یہ ظلم کے قبیل سے ہیں اور بدترین چیزیں ہیں، کیونکہ ایک مسلمان کا خون، ایک مسلمان کی جان، اس کی عزت و آبرو، یہ شریعت اسلامیہ نے بڑی محترم قرار دی ہے۔ اور ایک آدمی جب اس چیز کو، کسی کے خون کو بہاتا ہے، کسی کی عزت کو نیلام کرتا ہے، کسی کی مال و دولت پر ڈاکہ زنی کرتا ہے، تو یہ چیز انسان کے لیے بہت ہی بدترین چیز ہوتی ہے۔ اور شریعت اسلامیہ تو یہاں تک بیان کرتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لن یزال المؤمن فی فسحۃ من دینہ، ایک مسلمان اپنے دین کی وسعت میں ہوتا ہے، امن و امان میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں ہوتا ہے، جب تک کہ مالم یصب دمن حرامہ، جب تک کہ اس کے ہاتھ سے کوئی خون نہیں بہتا، یعنی جب تک وہ آدمی اپنے آپ کو کسی جان کے پامال کرنے سے، کسی خون کے بہانے سے انسان بچا ہوتا ہے، اس وقت تک اللہ تعالیٰ کی امن و امان میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے سائے میں ہوتا ہے۔ اور جب ایک آدمی قتل و غارت گری جیسے جرائم کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے تو اس کے نتیجے میں انسان اللہ کی رحمت سے خروج کر جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کی امن اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے انسان جو ہے بہت قریب ہو جاتا ہے کہ اللہ رب العالمین اسے پکڑ لے ہوئے۔ تو یہ چیز میرے بھائیوں ہمیں جاننا چاہیے۔ ایسے ہی آپ دیکھیں مظالم میں بہت ساری شکلیں، آج لین دین کا مسئلہ، رہن سہن کا مسئلہ، بزنس و تجارت کا مسئلہ، معاملات کا مسئلہ، میرے بھائیوں ایک عام بلوا ہے سماج کا کہ ایک آدمی تجارت اور بزنس میں بعض دفعہ ایسی ایسی چیزیں مظالم کی رونما ہوتی ہیں کہ ایک آدمی کسی کا حق دبا لیتا ہے، کسی کی زمین غصب کر لیتا ہے، کسی کا مال غصب کر لیتا ہے۔ یہ چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا، من اقتطع حق امرئن مسلم بیمینہ، جو آدمی کسی مسلمان کے حق کو غصب کر لیتا ہے، کسی مسلمان کی کسی چیز کو غصب کر لیتا ہے، فقد اوجب اللہ له النار، تو اللہ اس کی وجہ سے اس پر جہنم کو حلال کر دیتا ہے، واجب کر دیتا ہے اللہ رب العالمین، اور اللہ تعالیٰ وحرم علیہ الجنہ، اور اللہ اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیتا ہے۔ آپ دیکھیں، اسی لیے آپ دیکھیں صحابہ کرام نے پوچھا، ایک شخص نے کھڑے ہو کر کے پوچھا کہ اللہ کے نبی وَإِن كَانَ شَيْئًا يَسِيرًا يَا رَسُولَ اللَّهِ، اللہ کے نبی کیا اگر وہ معمولی سی چیز ہو تب بھی اتنی بڑی سزا اسے ملے گی کہ جنت اس کے لیے حرام اور جہنم میں اسے داخل کر دیا جائے، واجب کر دیا جائے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِن كَانَ قَزِيبًا مِنَ النَّارِ، اگرچہ وہ پیلو کے مسواک کی ایک لکڑی ہی کیوں نہ ہو، اگرچہ وہ پیلو کا ایک مسواک ہی کیوں نہ ہو، اگر اتنی سی چیز بھی خیانت کیا ہے ایک آدمی نے، اتنی سی زیادتی کیا ہے اور ظلمن کسی کی چیز کو لے لیا ہے، تو اس پر بھی اللہ تبارک و تعالی جہنم کو اس کے اوپر واجب کر دے گا اور جنت کو اس کے اوپر حرام کر دے گا۔ آپ اندازہ کیجئے میرے بھائیو اس حدیث کی روشنی میں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم کے معاملے میں، بندوں کے حقوق کو ضبط کرنے اور ضائع کرنے کے معاملے میں اس حد تک اللہ کے نبی نے تاکید فرمائی ہے کہ ادنا درجے کی چیز کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گوارا نہیں کیا۔ اللہ کے نبی نے اس باب میں سخت وعید فرمائی، حتیٰ کہ آپ دیکھیں ایک دوسری حدیث، ظلم کی جو شکلیں ہیں سماج کے اندر، ظلم کے اتنے مظاہر اور اتنی شکلیں سماج کے اندر رونما ہو چکی ہیں کہ انسان اس کو شمار نہیں کر سکتا ہے۔ آپ دیکھیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اعط الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ، اگر تمہارے پاس کوئی آدمی مزدور ہے، مزدوری کر رہا ہے، محنت کر رہا ہے اور اپنا حق پورا کر رہا ہے، تو جب اس شخص نے اپنے حق کو ادا کیا، محنت و مزدوری کی، تو شام کو اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے تم جو ہے اس کی اجرت دے دو۔ اگر ایک آدمی اس کی اجرت نہیں دیتا تو وہ آدمی ظالم ہے، ظلم کرتا ہے وہ آدمی، چاہے وہ روزانے کا معاملہ ہو، ماہانہ معاملہ ہو، 15 روزہ معاملہ ہو، یا جو بھی اس کے ساتھ اس کا معاہدہ ہو۔ ایک آدمی اگر اپنے معاہدے پر اس شخص کے ساتھ اس کا حق نہیں دیتا
تو وہ آدمی ظلم کے وہ آدمی ظالم ہے اور اس کا یہ عمل ظالمانہ ہے میرے بھائیو. اس کی بنیاد پر شریعت نے ایسی چھوٹی چھوٹی شکلوں کو جو سماج کے اندر رائج ہیں اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا. ایک حدیث میں آپ نے بیان فرمایا مثل الغنی ظلم, ایک مالدار آدمی کا قرضے کی ادائیگی میں ٹال مٹول کرنا یہ ظلم ہے. آپ اندازہ کیجئے قرضے حسنہ دینا, کسی کی مدد کرنا اور کسی کو قرضہ دے دینا یہ بہت بڑا عمل خیر ہے, بہت بڑی نیکی ہے. لیکن ایک آدمی اگر اللہ نے اسے نواز دیا, اللہ نے کسی سے قرضہ لیا تھا اور اللہ نے اسے دے دیا, اتنی توفیق دے دی, اتنا مال دے دیا کہ وہ آدمی اس قرضے کی ادائیگی کر سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود وہ آدمی اس قرض کی ادائیگی کے بجائے اس کو دوسری چیزوں میں لگاتا ہے, یہاں لگاتا ہے اور دنیا بھر کے بہانے کرتا ہے, ہیلا کرتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ظلم کے قبیل سے ہے. اور آج ایسی چیزیں سماج کے اندر ایک عام مصیبت بن گئی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں ایک آدمی جس کے پاس ہے کہ وہ قرض حسنہ دے سکتا ہے, لیکن لوگوں کی بد اخلاقی اور لوگوں کی یہ ایمانی کمزوری کی بنیاد پر ایک آدمی آج معاشرے کے اندر قرض حسنہ دینا نہیں چاہتا, اس لیے کہ وہ ایک نیکی کرنے جا رہا ہے لیکن دوسری طرف سے وہ بڑی مصیبت میں پھنس جاتا ہے. تو یہ آپ اندازہ کیجئے کہ شریعت نے اس چیز کو ظلم کے قبیل سے قرار دیا ہے کہ ایک آدمی ٹال مٹول کرے, اللہ نے اسے دیا ہے اس کے باوجود بھی ٹال مٹول کی روش اختیار کرے تو شریعت اسے ظلم قرار دیتی ہے. تو اس حیثیت سے میرے بھائیو اگر ہم اور آپ غور کریں تو ظلم کی چھوٹی چھوٹی قسمیں, حتیٰ کہ آپ دیکھیں ایک آدمی اپنے ماتحتوں کو گالی دیتا ہے, اپنے ماتحتوں کو مارتا ہے, ان پر ہاتھ اٹھاتا ہے, اپنے غلام پر, اپنے نوکر پر, اپنے بچے پر زیادتی کے ساتھ, تو شریعت اسے بھی ظلم قرار دیتی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا مشہور واقعہ میرے بھائیو کہ ایک بار کہتے ہیں کہ میں جو ہے حضرت ابو مسعود البدری رضی اللہ عنہ, یہ بدری صحابی ہیں اور کہتے ہیں کہ میں کنت ادرب غلام لبی صوت, میں اپنے ایک غلام کو اس کی کسی غلطی پر میں اسے کوڑے سے مار رہا تھا تو پھر میں نے آواز سنا کہ جو ہے اعلم ابا مسعود اعلم ابا مسعود, تو کہتے ہیں غصے کی وجہ سے میں نے اس آواز کی طرف توجہ نہیں دیا, غصہ اتنا زیادہ تھا کہ میں نے سوچا نہیں کہ یہ آواز ہے کیسی. کہتے ہیں پھر جب وہ آواز قریب آ گئی تو میں نے پلٹ کر کے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور آپ کہہ رہے تھے اعلم ابا مسعود اعلم ابا مسعود, اے ابو مسعود خبردار ہو جاؤ, اے ابو مسعود خبردار ہو جاؤ, یعنی تم جو اپنے غلام کو مار رہے ہو اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم متنبہ کر رہے تھے. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اے ابو مسعود تم جانتے ہو کہ ان اللہ اقدر علیک منک علی ھذا الغلام, جتنا تم اس غلام پر قدرت رکھتے ہو اس سے کہیں زیادہ اللہ تم پر قدرت رکھتا ہے. یعنی جس طرح سے تم اپنے غلام کے ساتھ اگر زیادتی کر رہے ہو ایسے ہی اگر اللہ کو غضب آ جائے, اللہ تبارک و تعالی کا غضب بھڑک اٹھے تو اللہ تبارک و تعالی اسی وقت تمہاری گرفت کر سکتا ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طور پر متنبہ کیا. اپنی اولاد کو تنبیہن مارنا, ادبن مارنا, تربیت کے لیے مارنا شریعت اسلامیہ نے حد بندی کے ساتھ جائز قرار دیا ہے, لیکن ایک آدمی ظلمن اپنی اولاد پر زیادتی کے ساتھ اگر ظلم کرتا ہے, اپنے ماتحتوں کے ساتھ ظلم کرتا ہے تو شریعت اسے میرے بھائیوں بدترین قسم کی بد اخلاقی قرار دیتی ہے, مظالم قرار دیتی ہے جس پر انسان کے لیے گرفت ہے. اسی لیے آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی بہت سی حدیثوں میں میاں بیوی کے درمیان, بیوی کا شوہر پر, شوہر کا بیوی پر مختلف طرح کے, آج آپ دیکھیں سماجی حیثیت سے اتنا پیمانہ بکھر چکا ہے ازدواجی رشتوں کا اور اس قدر انسان جری ہو گیا ہے کہ بیویوں کے تعلق سے انتہائی غیر محتاط رویہ ہر آدمی کی زندگی میں ایک حصہ بنتا چلا جا رہا ہے. میرے بھائیو آپ دیکھیں انسان بیویوں کے تئیں بات بات پر صرف اس کو نہیں اس کے ماں باپ اور سات نسل تک کو الٹ کر کے رکھ دیتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ مظالم کے قبیل سے ہے. بیویاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا وَاسْتَوْصُوا بِالنِّسَاءِ خَيْرًا, میں تمہیں میری نصیحت عورتوں کے بارے میں قبول کرو, میری نصیحت عورتوں کے بارے میں قبول کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا سب سے بااخلاق آدمی وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے ساتھ سب سے بااخلاق آدمی ہے.
یعنی اخلاق, اخلاق کا اعلیٰ پیمانہ, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, اور انسان اس میں بے اعتدالی کرتا ہے تو یہ چیز ظلم کے قبیل سے ہے, زیادتی سے قبیل سے ہے کہ انسان اپنے, اسی لیے اگر آپ غور کریں گے آج انسان جب اپنے حدود میں اپنے دائرے میں رہنا گوارا نہیں کرتا اور اس میں زیادتی اور ظلم داخل ہوتی ہے تو آج آپ دیکھیں رشتے ٹوٹ جاتے ہیں, اور معمولی معمولی سی چیزوں کو لے کر کے آج بچیوں کی جرات مندی, بچوں کی جرات مندی, شرعی حدود کو پامال کرنے کے نتیجے میں آج آدمی سماج کے اندر تیزی کے ساتھ رشتے ٹوٹتے اور بکھرتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ چیز بھی شریعت اسلامیہ ظلم کے قبیل سے قرار دیتی ہے کہ آدمی ایسی چیزوں کے معاملے میں انصاف برتے, میرے بھائیو انصاف برتنا چاہیے, انصاف جو حق ہے وہ حق ہے, انسان کو اسے تسلیم کرنا چاہیے, چاہے وہ ہماری ذات کے خلاف ہو, ہماری آل و اولاد کے خلاف ہو, ہماری رشتہ داریوں کے خلاف ہو, اگر حق ہے تو اس حق کو ماننا چاہیے, تسلیم کرنا چاہیے کہ یہ عدل ہے, یہ انصاف ہے. اور جب سماج کے اندر انصاف پنپتا ہے, انصاف سے لوگ زندگی گزارتے ہیں تو ظلم کا خاتمہ ہوتا ہے. اسی لیے آپ دیکھو شریعت اسلامیہ اس چیز کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے کہ جو اہل ثروت طبقہ ہے, اہل سیاست ہیں, جو حکومت کرتے ہیں, جو ہے سیادت کر رہے ہیں, قیادت کر رہے ہیں, اگر یہ طبقہ مظالم سے اپنے آپ کو روک لے اور انصاف کو لازم کرے, چاہے وہ ملک کی عدلیہ ہو, ملک کا نظام ہو, پولیس وبھاگ ہو, یا دیگر ATS ہو, یا دیگر سرکاری اہلکار ہوں جو لوگ بڑے اونچے عہدوں پر فائز ہوتے ہیں, اگر یہ اپنے آپ میں انصاف کو برتنے لگیں تو سماج سے مظالم کا خاتمہ لازمی ہے, کہ مظالم کا, اس لیے کہ ظلم پنپتا ہی ہے ذاتی کی بنیاد پر, ظلم کی بنیاد پر. جب ایک آدمی کسی کے ساتھ ناانصافی کرتا ہے تو اس ناانصافی کے نتیجے میں ظلم جنم لیتا ہے. اسی بنیاد پر میرے بھائیو شریعت یہ پیمانہ بتاتی ہے, اصول بتاتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں قرآن کریم بیان فرماتا ہے وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, جب تم کسی کے درمیان فیصلہ کرو, انصاف کرو, فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. آج معاملہ آپ دیکھیں, اگر دو لوگوں کا معاملہ آ جائے اور ہمارے اپنے مسجدوں میں, ہمارے اپنے لوگوں میں اگر کوئی ایسی پنچایت بیٹھے کہ ان کے دونوں لوگوں کے درمیان میں فیصلہ ہو جائے, تو آپ دیکھیں کتنے لوگ ایسے ہیں حق کو جاننے کے باوجود, سمجھنے کے باوجود حق بات نہیں کہتے, حق بات نہیں کہتے. میں نے خود اپنے پرسنل میٹنگوں میں دیکھا ہے میرے بھائیو, یہ انتہائی, یہ مسلم سماج اور معاشرہ کا ایک ایسا پہلو ہے کہ ایک دو لوگ جو آپس میں کسی مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں, اگر پنچایت اس میں حق بات نہ کہے تو یہ ظلم ہے, یہ زیادتی ہے, اور یہ زیادتی ایسی ہے کہ اس کے نتیجے میں سماج کا امن غارت ہو جاتا ہے, امن و امان اٹھ جاتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں امام جو ہے حضرت عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ کے پاس ان کے گورنروں میں سے ایک گورنر نے خط لکھا اور کہا کہ ہمارے علاقے میں, ہمارے شہر کی سڑکیں, ہمارے شہر کے حالات یہ بہت بری طرح سے بکھر گئے ہیں, اس لیے بیت المال سے کچھ فنڈ بھیجا جائے تاکہ ہم یہاں کے چیزوں کی جو ہے اثر نو ریپیئر کر سکیں, اس کو تعمیر کر سکیں. تو حضرت عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ نے جوابی خط لکھا اور اس میں یہ جملہ لکھا حضرت عمر بن عبد العزیز نے کہ دیکھو فکتب الیہ حسنہ بالعدل, عدل کا تم نظام قائم کرو اور عدل کے ذریعہ سے ان چیزوں کی تعمیر کرو, اور کہا ونقی ترکہا من الظلم, اور ظلم و زیادتی سے اپنے شہر کی گلیوں کو پاک کر دو, شہر خود بخود امن و امان میں تبدیل ہو جائے گا. یہ اصل میں یہ چیزیں ہمیں غور کرنے کی ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا ایک سنہرا جملہ ہے, امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے تھے اللہ ینصر الدولہ العادلہ وان کانت کافرہ, اللہ تبارک و تعالی ایسی حکومت کی مدد کرتا ہے جو کافر ہے لیکن کافر ہونے کے باوجود اپنی رعایا کے ساتھ انصاف کو قائم کرتی ہے. اگر اپنی رعایا کے ساتھ پورے پورے انصاف کو برتتی ہے تو اللہ ایسی کافر حکومتوں کی بھی مدد کرتا ہے, اور اللہ رب العالمین ایسے مسلمان حکومتوں کی مدد نہیں کرتا جو لوگوں کے ساتھ انصاف نہیں کرتے, عدل نہیں کرتے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس میں ذکر کیا ہے نقطے کو کہ اصل میں
سماج کا جو امن و امان ہے اس کے قیام کے لیے انصاف کا ہونا لازم ہے، عدل کا ہونا لازم ہے. کفر اور عدل کے ساتھ دنیا قائم رہ سکتی ہے. ایک دوسری جگہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کفر اور عدل کے ساتھ انصاف کے ساتھ دنیا قائم رہ سکتی ہے، لیکن ظلم اور اسلام کے ساتھ دنیا قائم نہیں رہ سکتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کی ساری تعلیمات میں اصل میں عدل ہے، انصاف ہے. آپ اگر اسلام کی تعلیمات کو دیکھیں گے تو اسلام نے پوری طرح سے اپنے نظام میں، اپنی تعلیمات میں انصاف کو قائم کیا ہے، انصاف کو قائم کیا ہے. اور یہی وجہ تھی میرے بھائیوں، اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ رونما ہوا. آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ان قریشن اہمہم شأن المرء المخزومیہ التي سرقت، مخزوم قبیلے کی ایک عورت نے چوری کر لیا. اور مشہور واقعہ ہے، ہم اور آپ سنتے رہتے ہیں کہ جب اس عورت نے چوری کر لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شرعی حد تھا اس حد کے نافذ کرنے کا فیصلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیتے. اب ایسے موقع پر حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو، جو اللہ کے نبی کے بڑے چہیتے تھے، انہیں سفارشی بنا کر کے قریش کے لوگوں نے بھیجا کہ اللہ کے نبی کے پاس جا کر کے سفارش کرو، ہو سکتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاف فرما دے، اس عورت کا ہاتھ نہ کاٹا جائے، اس ہمارے قبیلے کی بدنامی ہوگی، اس کی جگہ پر کچھ معاملہ لے دے کر کے، ادھر ادھر کر کے معاملہ طے کر لیا جائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ سفارش بن کر کے گئے تو اللہ کے نبی نے کہا، یا اسامہ اتشفع فی حد من حدود اللہ، اے اسامہ کیا تم اللہ کی حدوں میں سفارش کرنے آئے ہو؟ یعنی اللہ تعالیٰ کے جو حدود ہیں یہ حدود ہیں ہی اسی لیے کہ عدل کو قائم کیا جائے، حدود اسی لیے نافذ کیے جاتے ہیں کہ انصاف کو دنیا میں قائم رکھا جائے. آپ دیکھیں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جملہ کہا، آپ نے فرمایا کہ جانتے ہو تم سے اذا انما اہلک الذین قبلکم، تم سے پہلے جو قومیں تباہ کی گئیں، ہلاک کی گئیں، ان کا معاملہ یہ تھا کہ یہ انہم کانو اذا سرق فیہم الشریف، ان میں جب ایک شریف آدمی، مطلب اعلیٰ خاندان کا مالدار آدمی، جب چوری کرتا، کوئی گناہ کرتا، کوئی بدعملی کرتا جس پر حد نافذ ہونا تھا، تو لوگ کیا کرتے، اس کو معاف کر دیتے تھے، اس کو چھوڑ دیتے تھے. اور جب اذا سرق فیہم الضعیف، اور جب ان میں کوئی ضعیف اور کمزور آدمی چوری کرتا تو اس کے اوپر حد نافذ کرتے تھے. تو یہ بدترین قسم کا ظلم ہے، انصاف کو قائم نہ کرنا، یہی اصل میں ظلم ہے. تو اس کی بنیاد پر اللہ کے نبی نے اس حدیث کے اندر پھر آگے بیان فرمایا کہ تم جانتے ہو لو سرقت فاطمہ بنت محمد لقطعت یدھا، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو انصاف یہ ہے کہ میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا. اس لیے کہ اللہ کی حدوں میں سفارش نہیں کی جاتی ہے، اللہ کے حدود اسی لیے نافذ ہوتے ہیں کہ سماج سے، معاشرے سے یہ، اس کے اندر امن قائم ہو اور ظلم اور زیادتی یہاں سے دور ہو. یہ میرے بھائیو آپ دیکھیں کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں اقتدار تھا، قوت تھی، پاور تھی. آپ چاہے جو ہے مخزوم قبیلہ جو تھا، یہ قریش کی شاخ ہے یہ، اور معاملہ صرف مخزوم کا نہیں تھا، اس کی وجہ سے خود آپ کے قبیلے کا مسئلہ تھا. آپ چاہتے تو اس چیز کو بآسانی معاف کر دیتے، تخفیف کر دیتے اس کے بدلے میں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو گوارا نہیں کیا. اس لیے کہ اگر یہاں اس چیز میں نرمی برتی جائے تو یہ پورا کا پورا جو پیمانہ ہے حدود کا، یہ بکھر جائے گا، اور اس کی وجہ سے سماج کے اندر زیادتیاں بڑھتی چلی جائیں گی. تو یہ میرے بھائیو آپ دیکھیں، آج اگر عدلیہ کا نظام درست ہو جائے، عدلیہ کا نظام درست ہو جائے تو دہشت گردی کے باب میں جو مظالم ہیں، اسکولوں پر بم، یہاں بم، یہ چیزیں، اور اس طرح آپ دیکھیں بہت ساری چیزوں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، بہت ساری چیزوں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اس لیے کہ یہ ایک فطری رد عمل ہوتا ہے جو ظلم ہے، زیادتی ہے. اسلام کسی طرح کی زیادتی کو درست قرار نہیں دیتا، کسی طرح کے ادنا سی چیزوں کو، کسی معصوم کی جان کو قتل کرنا ساری انسانیت کو قتل کرنے کے مساوی قرار دیتا ہے انسان. اس لیے کہ ایک معصوم شخص کی جان، جس کا نہ کوئی گناہ ہے،
نہ جس نے کوئی ایسے جرم کا ارتکاب کیا ہے اس شخص کے خون کو بہانا. آپ دیکھیں آج صورتحال کیسی ہے. پاکستان کی صورتحال لے لیں, معصوم بچوں کے اوپر اسکولوں پر بمباری, اندازہ کیجئے. شام کی پوری صورتحال کو لیجئے یا ایسے ہی برما اور دیگر جگہوں کے حالات کو لیجئے. یہ ساری چیزیں میرے بھائیوں انسان کو یہ شرعی تعلیمات جو ہیں ان کے فقدان کی وجہ سے یہ ساری چیزیں برپا ہوتی ہیں. ایک آدھ شریعت اسلامیہ یہ اپنوں کے ساتھ اور غیروں کے ساتھ بھی انصاف قائم کرنے کی حکم دیتی ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے قرآن کریم کے اندر کہ جو ہے ایسا نہیں ہے کہ اگر تمہارا مد مقابل, تمہارا حریف کوئی کافر ہے, کوئی دشمن ہے, تو اس کے بارے میں تم ناانصافی جو ہے کو حلال کر لو, انصاف کرنا چھوڑ دو. یہ شریعت اسلامیہ اس چیز کو روا نہیں رکھتی ہے. تو یہ چیز کو ہمیں جاننا چاہیے کہ اسلام ایسی چیزوں کو درست قرار نہیں دیتا, اور اسی بنیاد پر مظالم کے ان شکلوں کو اور ان صورتوں کو تفصیل کے ساتھ کتاب و سنت کے اندر بیان کیا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا, آپ دیکھیں سنن ابن ماجہ کی حسن درجے کی روایت ہے, حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حبشہ جو لوگ ہجرت کر کے گئے تھے مکی دور میں, جب حالات کشیدہ ہو گئے تو بہت سارے صحابہ غریب مسلمان ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے, اور حبشہ سے آپ واپس جب آئے وہ لوگ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ہجرت کر گئے تھے, مدینہ چلے گئے تھے, تو بہت سارے لوگ وہاں ہجرت کر کے سن 5 ہجری کے بعد 6 ہجری کے بعد ہجرت کر کے مدینہ آئے. اب دیکھیں اس موقع پر بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو مہاجرین واپس آئے, مہاجرین حبشہ واپس آئے مدینہ, تو اللہ کے نبی نے ایک مجلس میں پوچھا کہ وہاں کا کوئی واقعہ بتاؤ, وہاں کے کا کوئی ایسا واقعہ جو تعجب خیز ہو, ایسی کوئی چیز ہو تو بتاؤ. تو ایک نوجوان نے کھڑے ہو کر کے ایک واقعہ سنایا اللہ کے نبی سے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول, ہمارا معاملہ ایسا ہے کہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں, یا رسول اللہ بینا نحن جلوس مرت بنا عجوز من عجائز رہابینہم, کہتے ہیں کہ جو عیسائیوں کی راہبائیں ہوتی ہیں ان میں سے ایک بوڑھی راہبہ یہ ہمارے پاس سے اس کا گزر ہوا, ہم لوگ بیٹھے تھے ہمارے پاس سے اس کا گزر ہوا, اور اس نے پانی کا مشکیزہ, پانی کا جو گھڑا ہوتا ہے وہ اپنے سر پر اٹھائی ہوئی تھی, وہ اپنے کندھے پر. تو کہتے ہیں کہ اس چیز کو دیکھ کر کے کچھ لوگوں نے اس بڑھیا کو چھیڑنا شروع کیا اور اس کے کمر پر لات مار کر کے اس کے مٹکے کو گرا دیا اور اسے پھوڑ دیا, اس کا پانی پورا کا پورا ضائع ہو گیا. تو کہتے ہیں کہ وہ عورت جو ہے اٹھی اور اٹھ کر کے ان نوجوانوں کی طرف وہ متوجہ ہوئی اور اس نے کہا کہ جو ہے اس نے کہا, سوف تعلم یا غدر اذا وضع اللہ الکرسی, جو ہے وہ کہتی ہے کہ اے قوم کے گداروں, تم اس وقت جان لو گے اپنے اس معاملے کی حقیقت کو جب اللہ تعالیٰ عدل کی کرسی پر بیٹھے گا, اور اس کے بعد وہ جمع الاولین والآخرین, اور اللہ پہلے سارے لوگوں کو اور پچھلے لوگ اولین اور آخرین سب کو جمع کرے گا. وتکلمت الایدی والارجل, اور اس دن ہاتھ اور یہ پیر اللہ کے یہاں گفتگو کریں گے, کلام کریں گے, بما کانوا یکسبون, جو کچھ وہ کماتے ہیں کرتے ہیں. فسوف تعلم کیف امری و امرک عندہ, تو اس وقت میرا اور تمہارا معاملہ اللہ کے سپرد ہوگا, اللہ کے یہاں جو ہے پیش ہوگا. تو کہتے ہیں قال یقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب اللہ کے نبی نے اس واقعے کو سنا تو آپ نے کہا صدقت صدقت, کیف یقدس اللہ امتا لا یوخذ لضعیفہم من شدیدہم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ واقعہ سنا تو آپ نے فرمایا اس بڑھیا نے سچ کہا, اس بڑھیا نے سچ کہا, وہ اللہ تعالی اس امت کو کیسے عزت دے سکتی ہے جس امت میں ضعیفوں کے حقوق کو پامال کیا جاتا ہو, مالدار لوگ ظالم لوگ ضعیفوں کے حقوق کو تحس نحس کر رہے ہوں, وہ قوم کیسے جو ہے فلاح یاب ہو سکتی ہے, کامیاب ہو سکتی ہے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے کو جب سنا تو آپ نے فرمایا کہ اس بڑھیا کا معاملہ بالکل صحیح ہے کہ قیامت کے دن یقیناً یہ چیز اللہ کے ہاں پیش کی جائے گی. یہ ہمارا ایمانی مسئلہ ہے کہ ایک مسلمان جہاں کہیں بھی ہو, چاہے اسے کوئی دیکھنے والا ہو یا نہ ہو, چاہے وہ ازدحام میں ہو, رات کی تاریکی میں ہو, انسان کے اپنے اعمال اپنے کردار اس کے ساتھ ہیں, اس کی بنیاد پر ایک مسلمان کو
ظلم اور زیادتی کی طرف جب اس کے ہاتھ اٹھیں، اس کی زبان کھلے، تو انسان کو پہلے اس مسئلے میں غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اس چیز کا پورا بدلہ انسان کو ملنا ہے۔ اسی لیے میرے بھائیوں، شریعت نے تو یہاں تک اجازت نہیں دیا کہ ایک آدمی اپنے جیسے انسانوں کی تو دور کی بات، ایک آدمی کسی حیوان پر ظلم کرے، کسی جاندار پر ظلم کرے۔ آپ نے مشہور واقعہ سنا ہوگا، وہ عورت جس نے ایک بلی کو قید کر دیا تھا اور اسے کھانا پانی نہیں دیا، وہ مر گئی، تو اس بلی کے مرنے کی وجہ سے اللہ نے اس عورت کا دائمی ٹھکانہ جہنم بنا دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی مخلوق پر ظلم ہے، اللہ کی مخلوق پر ظلم ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ عورت اگر اس بلی کو چھوڑ دیتی تو وہ اپنا روزی تلاش کر لیتی، کھا پی لیتی جہاں سے، اللہ کی زمین سے، لیکن اس نے اسے قید رکھا اور بھوک اور پیاس کی وجہ سے اس کی جان چلی گئی، تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی وجہ سے اللہ نے اس عورت کو جہنم کے اندر پھینک دیا۔ یہ اور اللہ کے نبی نے جب معراج کیا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو دیکھا جہنم کے اندر، یہ بھی ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی بیان فرمایا۔ تو اس حیثیت سے میرے بھائیو، آپ دیکھیں کہ اسلام میں ایسی ظلم کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اس طرح کے مظالم کی۔ اسی لیے شریعت اسلامیہ نے ظلم کی ان شکلوں کو بیان فرمایا ہے۔ ظلم کی تیسری قسم، ایک آدمی اپنے آپ پر ظلم کرے۔ اپنے آپ پر ظلم کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اپنے آپ پر ظلم کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی اپنا ہاتھ کاٹ لے، اپنا پیر کاٹ لے، یہ بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے آپ پر ظلم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان گناہ کا ارتکاب کرے، معاصی کا ارتکاب کرے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا ارتکاب کرے، اور اس کے نتیجے میں انسان اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بنا لے، اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بنا لے۔ تو یہ چیز کیا ہے؟ اپنے آپ پر، انی ظلمت نفسی، اے اللہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے۔ یہ حضرت آدم علیہ السلام کی جو مشہور دعا ہے، اس دعا میں حضرت آدم علیہ السلام کو جب روک دیا گیا کہ اس جو ہے شجرہ کے اس پھل کو مت کھانا، تو حضرت آدم علیہ السلام نے جب زیادتی کر لیا، بھول گئے، شیطان کے بہکاوے میں آ گئے، تو جب دعا کیا تو اپنے آپ کی طرف اس گناہ کی نسبت کیا کہ اللہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے۔ اور یہ بندے کی بہت بڑی خوبی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے حصول کے لیے اس کمی اور کوتاہی کو اپنی طرف پھیرتا ہے انسان، اپنے آپ کی طرف، کہ ہم نے جو ہے یہ کوتاہی کی ہے، یہ غلطی کی ہے۔ تو اس طرح سے آپ دیکھیں کہ انسان اس طرح کی چیزیں کرتا ہے۔ اللہ کے نبی، اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر بیان فرماتا ہے، وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، جو آدمی اللہ کے حدود کو پامال کرتا ہے تو وہ آدمی کیا ہے؟ اپنے آپ پر ظلم کر رہا ہے، اپنے آپ پر ظلم کر رہا ہے۔ یہ قرآن کریم نے بہت ساری جگہوں پر اس طرح کی آیات بیان فرمائی ہے۔ یہ چیز ہمیں جاننا چاہیے کہ مظالم کا معاملہ کیسا بھی ہو، اللہ کے یہاں ہمیں اسے لوٹانا پڑے گا، اللہ کے یہاں ہمیں اسے لوٹانا ہوگا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، لا تودن الحقوق، تم ضرور ضرور حق و حقوق کو تمہیں لوٹانا پڑے گا، دینا پڑے گا اللہ کے یہاں، الی اہلھا یوم القیامہ، جو لوگ اس کے اہل ہیں جن کی تم نے زیادتی کی ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں، حتی یقاد للشاۃ الجلحائی من الشاۃ القرناء، یہاں تک کہ اگر ایک سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا ہے تو اس کا بھی فیصلہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن کرے گا۔ اسی سے علماء نے استدلال کیا کہ اللہ تبارک و تعالی دیگر حیوانات کا بھی حشر و نشر کرے گا، اللہ رب العالمین دیگر حیوانات کا بھی حشر و نشر کرے گا، اور انصاف دلا کر کے اللہ کہے گا کونو ترابا، مٹی ہو جاؤ، یعنی ان کا دائمی جنت کا اور جہنم کا معاملہ نہیں ہوگا، اللہ رب العالمین ان کا حشر و نشر ہم انسانوں کی عبرت کے لیے کرے گا، جنوں کی عبرت کے لیے کرے گا۔ کہ آپ دیکھو، یہ اللہ کا عدل ہے، اللہ کا نظام ہے، اللہ رب العالمین کسی پر ادنا درجہ بھی زیادتی اور ظلم نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو انسان کے سارے اعمال جانتا ہے، ایسے ہی فیصلہ کر دے، لیکن اللہ رب العالمین میزان قائم کرتا ہے، میزان پر اس کے سامنے اس کی نیکیاں، اس کی بدعملیاں تولی جا رہی ہیں۔ اللہ نے دنیا میں اس کا نظام کیا ہے، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، یہ اللہ نے اپنا ایک نظام قائم کیا، فرشتے اس کے نگراں، اس کے محافظ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ ہیں وہ، اور وہ ہماری ساری چیزوں کی نگرانی کرتے ہیں۔ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، جو کچھ تم کرتے ہو وہ جانتے ہیں اور اس کو نوٹ کرتے ہیں، اور پھر
وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، یہی چیز تم اللہ کے ہاں حاضر پاؤ گے. سورہ کاف میں اللہ کہتا ہے یہی سی چیز کو تم اللہ تعالیٰ کے ہاں حاضر پاؤ گے. اور اس دن انسان کہے گا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا، اس کتاب کو کیا ہو گیا ہے، اس نے نہ میرے کوئی معمولی سے معمولی عمل کو چھوڑا ہے اور نہ کسی بڑے سے بڑے عمل کو چھوڑا ہے، ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے ہاں انسان حاضر پائے گا. تو اس کی بنیاد پر میرے بھائیو مظالم، اچھا بعض دفعہ انسان سماج میں رہتا ہے تو بشری کمزوریوں کی بنیاد پر، ایمانی کمزوریوں کی بنیاد پر انسان جب کسی ظالم کو دیکھتا ہے ظلم میں ڈوبا ہوا ہے اور اللہ کی نماز بھی اس کے ساتھ ہے، ظلم میں ڈوبا ہوا ہے اور اللہ کی نوازش اور رحم اللہ تعالیٰ کا جو اسے نوازتے بھی جا رہا ہے، تو بعض دفعہ آدمی دھوکہ کھا جاتا ہے، دھوکہ کھا جاتا ہے کہ یہ آدمی اتنا بڑا فاسق و فاجر، اتنا بڑا ظالم، روزانہ کاٹے مارتا ہے، بےمانی کرتا ہے، اللہ اسے نوازتے جا رہا ہے. تو قرآن کریم نے اس کا ضابطہ بتایا، یہ اللہ کے قانون امحال کے تحت ہے، یہ اللہ کے جس رسی ڈھیل کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کی رسی ڈھیل کر رکھی ہے، جس کو خود قرآن کریم بیان فرماتا ہے، جس کو اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے کہ اللہ تبارک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ ان اللہ لیملی للظالم، اللہ تعالیٰ ظالم کی رسی کو ڈھیل کر دیتا ہے، ظالم کی رسی کو ڈھیل کر دیتا ہے، حتی اذا اخذہ لم یفلتہ، یہاں تک کہ جب اللہ اس کی رسی کو کھینچتا ہے تو پھر کوئی طاقت اسے بچانے والی نہیں ہوتی ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث کے اندر بیان فرمایا، اور ایسے ہی قرآن کریم بیان فرماتا ہے سنستدرجہم من حیث لا یعلمون واملی لہم ان کیدی متین. اللہ تبارک و تعالی کا یہ استدراج ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ اللہ رب العالمین جو ہے اس کو ڈھیل دے دیتا ہے، اور پھر اللہ کہتا ہے واملی لہم ان کیدی متین، اور جب ہم اس کے ساتھ تدبیر کرتے ہیں تو میری تدبیر بڑی مضبوط ہوتی ہے. یعنی اللہ کی پکڑ جب آتی ہے تو انسان کو کوئی قوت، فرائن مصر ہو یا بڑے بڑے ظالم، اللہ تعالیٰ نے ان کے واقعات کو قرآن کے اندر بیان کیا ہے، آپ اس ان کے مظالم کو پڑھیے، ان کی زندگی کو پڑھیں اور دیکھیں قرآنی پس منظر میں تو اللہ نے جب ان کی گرفت کیا تو ان کی ساری قوت، ساری سلطنت، ساری طاقت اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ ساری کی ساری چیزیں رکھی رہ گئیں. تو یہ چیز اللہ رب العالمین قانون امحال کے تحت، اس سے دھوکہ نہیں کھانا چاہیے کبھی انسان کو، کبھی مومن ایسی چیزوں کو دیکھ کر دھوکہ نہیں کھاتا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ اذا رایت اللہ عز وجل یوتی العبد من الدنیا علی معاصیہ، جب تم دیکھو کہ اللہ کسی بندے کو اس کے گناہوں کے بعد بھی نواز رہا ہے تو تم جان لو کہ جو ہے تم جان لو ما یحب فانما ہوا استدراج، تو تم یہ نہ سمجھو کہ اللہ اس سے محبت کر رہا ہے، نہیں، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے ایک نظام ہے جو اللہ نے اس کی رسی ڈھیل کر دیا ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین فلما نسو ما ذکرو بھی، جب انہیں ان کی جو چیزیں شریعت اور دین جو انہیں یاد دلایا گیا تھا جب اسے انہوں نے پشے پس ڈال دیا، اللہ کو بھلا دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا مؤاخذہ کر لیا. تو یہ چیز اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے. ایسے میرے بھائیو ظلم کا معاملہ اتنا اہم ہے، ایک ظالم کے لیے جو انجام ہے یہ بڑا ہی بدترین انجام ہے، جس کو قرآن کریم نے بیان فرمایا کہ انا اعتدنا للظالمین نارا، ہم نے ظالموں کے لیے آگ تیار کر رکھا ہے، اور احاط بہم سرادقھا، اس کی لپٹیں اس کو گھیرے ہوئے ہیں، اس کی جو لپٹیں ہیں وہ اس کو گھیرے ہوئے ہیں. یہ قرآن کریم جگہ جگہ بہت ساری آیتوں میں مظالم کے حد، ظلم کے حالات کو اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے، اس لیے کہ جب ظلم ہوتا ہے تو کتنی بیوائیں، کتنے یتیم بچے، کتنے غریب، کتنے بوڑھے، کتنے لوگوں کے آہیں اس کے اندر داخل ہوتی ہیں آپ اندازہ نہیں کر سکتے میرے بھائیو. اس کی بنیاد پر ظلم کا معاملہ ایسا ہے کہ بعض دفعہ اللہ تبارک و تعالی، اسی لیے ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو مظالم ایسے ہیں کہ جن کا صلہ اور بدلہ اللہ دنیا میں بھی دیتا ہے اور آخرت میں تو ہے ہی اس کے لیے، دنیا میں بھی سب سے تیزی کے ساتھ جس چیز پر مواخذہ کیا جاتا ہے بندے کا وہ دنیا میں بھی، ایک کیا ہے، ایک ہے بغی، بغاوت، سرکشی، اور دوسری چیز ہے رشتے داریوں کو کاٹنا اور پامال کرنا.
دو چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا. تو یہ چیز جو ہے اللہ کے رسول نے بیان فرمایا. اسی حیثیت سے اگر آپ دیکھیں قرآن کریم کی اور بھی بہت ساری آیات ہیں جو ظالم کے حقائق کو, ظلم کی حیثیت کو بیان کرتی ہیں. میرے بھائیوں اس بات کو بھی ہمیں جاننا چاہیے کہ جب ظلم ہوتا ہے تو مظلوم چاہے جتنا کمزور ہو, مظلوم چاہے جتنا کمزور اور حقیر ہو, اللہ کے نزدیک اس کی ایک حیثیت ہوتی ہے, اس کا ایک مقام ہوتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اتقوا دعوۃ المظلوم فانها تصعد الى السماء كالشراره. مظلوم کی بد دعا سے بچو, اس لیے کہ مظلوم جب ظالم پر بد دعا کرتا ہے تو وہ بد دعا ایسے آسمان کی طرف اٹھتی ہے جیسے آگ کے شعلے آسمان کی طرف اٹھتے ہیں, اتنی تیزی کے ساتھ. آگ کا شعلہ کبھی پستی کی طرف نہیں جاتا, آگ کا شعلہ تیزی سے, جتنی تیز آگ ہوگی اسی تیزی کے ساتھ اس کا شعلہ آسمان کی طرف اٹھے گا. تو اللہ کے نبی نے اس کی مثال دے کر کے بیان فرمایا کہ اللہ رب العالمین کی طرف مظلوم کی بد دعا ایسے ہی تیزی کے ساتھ اٹھتی ہے. حتیٰ کہ صحیحین کی روایت میں اللہ کے نبی نے بیان فرمایا اتقوا دعوۃ المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. اللہ اور مظلوم کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا, اس کی آہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا ہے. یہ آسمان کو چیرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی کے یہاں پہنچتی ہے اور اللہ رب العالمین اس کی فریاد کو قبول کرتا ہے. یہ اس لیے ظلم کا معاملہ بہت اہم ہے. ایک مسلمان کو اپنے آپ کو ظلم سے بچانا چاہیے. حتیٰ کہ آپ دیکھیں سلف کے زمانے میں بعض ایسے واقعات پیش آئے. حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ, حضرت سعید بن زید یہ بدری صحابی ہیں, اور بدری صحابی ہیں مستجاب الدعوات میں سے ہیں, ان کی دعائیں قبول ہوتی تھیں اللہ کے ہاں. آپ دیکھیں ایک بار زمین کا ایک مسئلہ آیا, تو زمین کے ایک مسئلے میں مروان بن حکم کے پاس ایک عورت نے جو ہے عروہ بنت اویس, اس عورت نے مروان بن حکم کے پاس آ کر کے جھوٹا مقدمہ ظاہر کر دیا, ظلم کے ساتھ زیادتی کرتے ہوئے حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ پر, کہ انہوں نے میری زمین کو غصب کر لیا ہے, انہوں نے میری زمین کو غصب کر لیا ہے. مروان نے انہیں بلایا, معاملہ جب سامنے آیا تو حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کیا اس حدیث کو سننے کے باوجود جسے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے, کیا اس کے بعد بھی میں کسی کی زمین کو دبا سکتا ہوں؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں من اخذ شبرا من الارض ظلما, جس آدمی نے ایک بالشت کسی کی زمین کو دبا لی ہو تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ساتوں طبق کا ہار بنا کر پہنائے گا. اتنی سخت ترین وعید کے بعد کیا میں کسی کی زمین کو دبا سکتا ہوں؟ تو مروان نے ان کے معاملے کو سنا اور کہا واقعی آپ ایسا کام نہیں کر سکتے. لیکن آپ دیکھیں انہیں حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ, چونکہ ان پر ایک الزام لگایا گیا اور آپ کو جو ہے ایک معاملہ مقدمہ دائر کیا گیا, تو آپ کا دل دکھ گیا اور آپ نے ہاتھ اٹھا کر کے بد دعا کیا. آپ نے بد دعا کیا جو ہے اللہم ان کانت کاذبہ فعمی بصرہا, اے اللہ اگر یہ عورت جس نے مجھ پر الزام لگایا ہے اگر یہ جھوٹی ہے تو تو اسے اندھا کر دے, وقتلھا فی ارضھا, اور اسے اس کی زمین میں ہی موت دے, اسے اس کی زمین میں ہی موت دے. تو یہ کہتے ہیں فما ماتت حتی ذہب بصرھا, اس عورت کی وفات اس وقت تک نہیں ہوئی جب تک کہ یہ نابینا نہ ہو گئی, نابینا ہو گئی. ثم بینہ ہی تمشی فی ارضھا, پھر وہ ایک دن اپنے زمین میں جا رہی تھی چلتے ہوئے, اذ وقعت فی حفرت فماتت, ایک گڑھے میں گری اور مر گئی. تو آپ دیکھیں یہ صحیح مسلم کی روایت ہے, یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. اس میں حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ کی بد دعا کا ذکر ہے جو ایک مظالم کے باب سے ہے, یعنی زمینوں کا معاملہ اتنا اہم ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے بیان فرمایا لعن اللہ من غیر منار الارض, اللہ کی لعنت ہو اس آدمی پر جو زمین کے نشانات کو مٹا دے. زمین کے نشانات کیا مطلب ہے؟ مثلا جیسے ہماری زمین ہے, ہمارے پڑوسی کی زمین ہے, اور اس زمین کے ہمارے اور اس کے درمیان ایک علامت قائم ہے, ایک پتھر گاڑا ہوا ہے, ایک جھاڑ لگایا ہوا ہے, ایک اینٹ رکھا ہوا ہے, ایک آدمی آمدن و قصدن اس پتھر کو ہٹا دے وے, اس جھاڑ کو اکھاڑ دے, کاٹ کر پھینک دے, تاکہ وہ آدمی اپنے پڑوسی کی زمین میں ایک بالشت داخل ہو جائے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا لعن اللہ, اللہ کی لعنت ہو اس آدمی پر جو زمین کے لیے. میرے بھائیو زمینوں کا معاملہ
آج آپ دیکھو زمینوں کی بزنس کرنے والے، بلڈنگوں اور فلیٹوں کی بزنس کرنے والے، ظلم کی ایسی ایسی داستان اور ایسے ایسے واقعات پیش آتے ہیں سماج کے اندر، لوگ مسئلے کے لیے اس میں بیٹھتے حل کرنے کے لیے، تو دیکھنے کو ملتا ہے کہ ایسی ایسی شکلیں، ایک ایک زمینوں کو چار چار لوگوں سے آدمی بیچے ہوئے ہیں۔ حیرت کی چیز ہے، جس آدمی کے اندر ادنا سا بھی خوف ہوگا اللہ رب العالمین کا، وہ آدمی ایسے کردار و عمل کو کیسے گوارا کر سکتا ہے؟ یہ مظالم کی بدترین شکلیں ہیں جو ہمارے معاشرہ اور سماج کا ایک حصہ بنتی جا رہی ہیں۔ تو اس حیثیت سے آپ دیکھیں یہ اللہ کے، ایسے ہی بعض علماء نے تاریخ کی روشنی میں ذکر کیا ہے، امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ، امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا جو واقعہ ہے جس کی پاداش میں آپ کو بدترین سزائیں دی گئیں، آپ کو کوڑے لگائے گئے اور خلق قرآن کے مسئلے میں، تو معتصم کا زمانہ تھا، معتصم کا جو وزیر تھا وہ وزیر احمد بن ابی داؤد، احمد بن ابو داؤد یہ معتزلی تھا، اور اس نے خلق قرآن کے مسئلے میں بڑی شہ دیا، بڑی شہ دیا، اس کے کان بھرنے میں، سزائیں متعین کرنے میں بہت بڑا ہاتھ ہے اس کا۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے جن مشکلات سے آپ گزرے، تو آپ دیکھیں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو جب بیڑیوں میں جکڑ دیا گیا اور کالی کوٹھریوں میں ڈال دیا گیا، تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اس شخص کے خلاف بدعا کیا، احمد بن ابی داؤد کے خلاف بدعا کیا، اور جو ہے علماء نے ذکر کیا ہے، اللہم انہ ظلمنی فاحبسہ فی جسمی، اے اللہ اس نے مجھ پر بے پناہ ظلم ڈھائے ہیں، اے اللہ اس نے مجھ پر بے پناہ ظلم ڈھائے ہیں، اس کو تو جو ہے اس کے جسم میں پکڑ لے، یعنی اس کے جسم کے معاملے میں پکڑ لے، وہ شردہ ایما مشرد، اور اس کو کاٹ کاٹ کر کے مار۔ جو ہے آپ دیکھیں اس حیثیت سے، قال العلماء، تو علماء کہتے ہیں، فواللہ ما ماتا حتی اصابہ اللہ بالفالج فی نصفی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اس وقت تک موت نہیں دی جب تک کہ اس کے جسم کا آدھا حصہ فالج زدہ نہیں ہو گیا، یعنی آدھے حصے پر ایسے فالج پڑی کہ وہ خود جو ہے گدھوں کی طرح، بیل کی طرح وہ آواز نکالتا، خوارتا، اور کہتا یہ احمد کی بدعا کا نتیجہ ہے، خود کہتا کہ یہ احمد کی بدعا کا نتیجہ ہے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہتا ہے کہ میرے جسم کے آدھے حصے کو اگر کینچی لے کر کاٹ دیا جائے تب بھی مجھے کوئی احساس نہیں ہوتا، اور جسم کے آدھے حصے پر اگر ایک مکھی بھی بیٹھ جائے تو ایسا لگتا ہے جیسے میرے اوپر پہاڑ گر پڑا۔ یہ مورخین نے اس کو بیان کیا، اس واقعے کو۔ تو یہ چیز میرے بھائیو، اور دور جدید کے ایسے بہت سارے واقعات ہیں، آپ حیران رہ جائیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ظلم کے نتیجے میں دنیا میں بھی انسان کو اس کی سزا بعض دفعہ دے دیتا ہے۔ اسی طرح سے والدین کا مسئلہ، بچوں کا مسئلہ، بہت سارے معاملات ہیں میرے بھائیو، انسان کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، اور ایسی چیزوں میں انسان کو اس بات کو جاننا چاہیے۔ سلف علماء کہا کرتے تھے، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا ایک قول ملتا ہے، انی لاستحی ان اظلم من لا یجد علی ناصر الا اللہ، میں کسی مظلوم پر ظلم کرنے سے مجھے حیا آتی ہے، کسی شخص پر ظلم کرنے سے مجھے حیا آتی ہے کہ میں کیسے اس آدمی پر ظلم کروں جس کا ناصر اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے، جس کا مددگار اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے، تو جس کا مددگار اللہ ہو میں اس کے اوپر ظلم کیسے کروں؟ تو یہ چیز میرے بھائیوں سلف کے یہاں ملتی ہے، ایک مسلمان کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی زندگی کے اعمال میں ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے، اگر مظالم کہیں بھی کسی بھی حیثیت سے ہماری زندگی میں ہے تو اس سے اللہ سے توبہ کرنی چاہیے، اگر اس کا معاملہ بندوں کے حقوق سے ہے تو اس کو دنیا میں ہی اپنا معاملہ طے کر لینا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ جس مسلمان کا معاملہ، من کانت لہ مظلمۃ فلیتحلل لہ، جس آدمی کا معاملہ اپنے بھائی سے ہو تو اسے چاہیے کہ دنیا میں ہی اپنا معاملہ اتار لے۔ دنیا میں اپنا معاملہ اتارنے کی جو شکل ہے وہ یہ ہے کہ یا تو اسے معاف کرا لے، یا اسے وہ چیز دے لے کر کے اس کو راضی کر لے۔ یہ معاملہ بڑی ہی مشکل ترین امر ہے، انسان کو ان چیزوں کو جاننا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ شریعت اسلامیہ نے ہمارے لیے یہ ضابطے، یہ اصول اور یہ تعلیمات بیان فرمائی ہیں، اس لیے تاکہ ہم اور آپ اپنے دامن کو، اپنے آپ کو دنیا میں ظلم سے بچا سکیں، اور جب دنیا سے جائیں تو ہم کسی مظلوم کا حق لے کر کے، اپنے کندھوں پر کسی مظلوم کا حق اٹھائے ہوئے دنیا سے میرے بھائیوں نہ جائیں۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا، اللہ تعالیٰ جب بدلہ دلائے گا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انسان کی نیکیوں سے ہی اس آدمی کا بدلہ دلائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ مظالم کو جو ہے طے کرنے کے لیے
اور بدلہ دلانے کے لیے ہمارے پاس اور کوئی چیز ہوگی ہی نہیں اس وقت میں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ایک آدمی من ضرب ہذا واکل مال ہذا وشتم ہذا, اس نے کسی کو مارا ہوگا, کسی کو گالی دی ہوگی, کسی پر ظلم ڈھایا ہوگا, اور قیامت کے دن جب آئے گا تو اللہ اس کی نیکیوں سے اس کا معاملہ. تو نماز, روزے, حج, زکوٰۃ, صدقات, بڑی بڑی نیکیاں, یہ آپ دیکھیں انسان زندگی بھر محنت کرتا ہے اور محنت کرنے کے باوجود اپنی آل و اولاد کی زندگی کے لیے بعض دفعہ ایسے ظلم کر جاتا ہے کہ اس کا پورا وبال اس آدمی کے اوپر آتا ہے. اور ہماری نیکیوں کا اصلہ قیامت کے دن معاملہ یہ ہوگا کہ وہ نیکیاں اٹھ کر کے کسی اور کے خاتے میں چلی جاتی ہیں. یہ چیز بہت اہم ترین چیز ہے, ایک مسلمان کو احساس کرنا چاہیے, اور یہ زندگی چند دنوں کی ہے, انسان کو اپنے آپ کا محاسبہ کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں ظلم اور اس کے انجام کو سمجھنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العالمین جب تک دنیا کے اندر زندہ رکھے اللہ تعالیٰ ہمارے اعضاء و جوارح کی حفاظت فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب انہ هو الغفور الرحیم, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين.